बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। फ़िदा आदिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। एक ब्रेकिंग स्टोरी है, बल्कि दो ब्रेकिंग स्टोरियाँ हैं। एक तो कुरम के हवाले से अफसोसनाक खबर है, और दूसरा इमरान खान को सज़ा सुनाई गई है, बुशरा बीबी को सज़ा सुनाई गई है। इन दो मामलात के हवाले से आपसे मुख्तसरन बात करनी है। लोअर कुरम का इलाका है अडवाली। 4 अफराद की लाशें बरामद हुई हैं और ये चारों के चारों ड्राइवर्स हैं। कल आपको पता है कि एक बड़ा हमला किया गया था कुरम में बगन के मकाम पर, और एक कानवाय, एक काफिला ट्रकों का जा रहा था इमदादी सामान लेकर, उस पर बगन के मकाम पर हमला किया गया और वहाँ से 5 जो ड्राइवर्स हैं ट्रकों के वो अगवा कर लिए गए। आज उनमें से 4 अफराद की लाशें बरामद हुई हैं और इन लाशों के ऊपर जो तशद्दुद किया गया है ये बताया गया है मकामी ज़राए के हवाले से, और फिर इनको बांधा भी गया है, या बांधने से पहले या बांधने के बाद तशद्दुद किया गया, और उसको इसके बाद इनको गोलियां मारकर कत्ल किया गया है। इनकी लाशें जो हैं ये मकामी लोअर कुरम अली जई हस्पताल पहुंचाई गई हैं। अस्पताल ज़राए तो तस्दीक करते हैं, लेकिन वहाँ की पुलिस या वहाँ की इंतज़ामिया कमिश्नर के लेवल तक जो है ये बताया गया है कि जी हमारे इल्म में ऐसा कोई वाक़या नहीं है। इस पर कोई रद्द अमल नहीं है हुकूमत की तरफ से, और इसकी कोई कवरेज नहीं है मीडिया में, इसकी कोई ख़बर नहीं है पाकिस्तानी मीडिया में। इंटरनेशनल मीडिया में से कुछ इदारों ने इसको रिपोर्ट किया है, लेकिन तमाम तर इन्हिसार जो है वो मकामी ज़राए के हवाले से उन पर है, और वो जो मकामी नुमाइंदगान, जो मकामी सहाफ़ी मुख्तलिफ़ इदारों के साथ वाबस्ता हैं, उनके ज़रिए ख़बरें जो हैं ये बाहर आती हैं। दूर दराज का इलाका भी है और यहाँ पे मूवमेंट और फिर सरकारी मूवमेंट इंतहाई मुश्किल है। यहाँ पर अगर कमिश्नर के लेवल तक का अफसर जो है वो लाइल्मी का इजहार कर रहा है, तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर हुकूमत की अमलदारी, यहाँ पर रियासत की रेट जो है ये कंप्रोमाइज़ हो चुकी है। ये बहुत बड़ा चैलेंज बन चुकी है। अब जो सूरत हाल है ये बताया गया है कि कल के हमले में जब हमला किया गया तो एक फायरिंग का तबादला भी किया गया, और उसमें ये भी बताया गया कि जी बड़े हथियारों का इस्तेमाल किया गया, और फिर हेलीकॉप्टर्स का भी इस्तेमाल किया गया इन हमला आवरों को ठिकाने लगाने के लिए। ये बताया गया कि 2 सिक्योरिटी एहलकारों ने इसमें जाम शहादत नोश किया है, 4 ड्राइवर्स इसमें शहीद हुए हैं, 2 सिविलियन भी इसमें शहीद हुए हैं, और बताया गया था कि जी 6 हमला आवर जो हैं इस हमले में मारे गए हैं। 17 ट्रक लूट लिए गए थे, अशिया खुर्दनोश से भरे हुए ट्रक थे, और 7 ट्रकों को जलाया गया। अब ये ख़बर जो है ज़ाहिर है कि इंतहाई तशवीशनाक है। मुआहदा हुआ, मुआहदे के लिए 50 से ज़्यादा नशिस्तें हुई। ये सारी की सारी नशिस्तें जो हैं ये आप कह सकते हैं कि 99% नशिस्तें कोहाट में हुई। कोहाट बहुत दूर वाक़या है। अगर 1% कोई नशिस्तें हुई हैं तो वो पारा चिनार और सदा में उस वक्त हुई जब हेलीकॉप्टर के ज़रिए बैरिस्टर सैफ और आफ्ताब आलम वज़ीर कानून और कमिश्नर कोहाट ये गए थे पारा चिनार, और वहाँ पे एक फ़रीक से इन्होंने मुलाकात की थी, और फिर सदा में इन्होंने दूसरे फ़रीक से मुलाकात की थी। उसके बाद फिर जितना भी मुज़ाकराती अदवार हुए वो कोहाट में हुए। मैंने ये सवाल भी पूछा था कि जी ये सारा सिलसिला कोहाट में क्यों है, ये कुरम के अंदर क्यों नहीं है? तो एक तो कुरम की सूरत हाल ऐसी है कि वहाँ पे नहीं जाया जा सकता। दूसरा, कोहाट में ही दोनों फ़रीक़ैन के लोग रिहाइश पजीर हैं, या फिर पेशावर में ये रिहाइश रखते हैं, या फिर इस्लामाबाद में रिहाइश रखते हैं। ये लोग मुआहदा करके अपने अपने ठिकानों में वापस चले गए। पीछे रह गया कुरम। कुरम के वो हसास इलाके पारा चिनार और सद्दा और बगन, बुशहरा, अली जई, बाकी जो हसास इलाके हैं ये हालात के रहम करम पे छोड़ दिए गए। उन जज्बाती नौजवानों के रहम करम पर छोड़ दिए गए ये इलाके कि जहाँ पर जो है कहा गया था कि जी भारी हथियार हुकूमत के हवाले किए जाएंगे, बंकर्स मस्मार किए जाएंगे। अब सैकड़ों की तादाद में अगर वहाँ पे बंकर्स और मोर्चे जो हैं वो कायम हैं, और भारी असलहा भी लोगों के पास मौजूद है, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उस माहदे का क्या मुस्तकबिल है कि जो कोहाट में जिस पर साइन किए गए, दिल से साइन किए गए या बेदिली से साइन किए गए, लेकिन वो माहदा हुआ, लेकिन उस माहदे पर अमल दरामद जो है एक बहुत बड़ा चैलेंज है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि कोई एक मामूली वाक़या भी उस माहदे को एक कागज़ का पुर्जा बना सकता है, उस माहदे की हैसियत बिल्कुल ख़त्म कर सकता है। अब अगर इस किस्म के वाक़यात होते हैं तो आप ये भी अंदाज़ा लगा लीजिए कि आइंदा इमदादी सामान ले जाने वाला काफ़िला
یا ٹرکوں کے مالکان یا ٹرکوں کے ڈرائیورز تیار ہو سکیں گے؟ وہاں پر اگر ہسپتال تک پہنچ نہیں ہے، مریض نہیں پہنچائے جا سکتے، سڑک پر سفر نہیں کیا جا سکتا، حساس علاقے اگر ایک مسلک سے تعلق رکھتے ہیں تو وہاں سے دوسری مسلک کے لوگ نہیں گزر سکتے، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہاں کے لوگوں کے اوپر کیا گزر رہی ہے، وہاں کے لوگ کس قسم کا کرب جو ہیں وہ سہ رہے ہیں۔ تو اس میں بھاری ہتھیار اگر لے بھی لیے جائیں، اگر اول تو یہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ اطلاعات یہ ہیں کہ بھاری ہتھیار، ٹینک شکن اور طیارہ شکن جو ہتھیار ہیں، جو میزائل ہیں، وہ زیر زمین بھی چھپائے گئے ہیں۔ اس میں سے اگر یہ ممکن بنا لیا جائے کہ سارے کے سارے بھاری ہتھیار حکومت اپنی تحویل میں لے لے، تو اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ چھوٹے ہتھیاروں سے اس قسم کے حملے نہیں کیے جائیں گے؟ اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ دوسرے ذرائع استعمال کر کے معاہدے کو سبوتاج نہیں کیا جائے گا؟ تو اس پہ بھاری ذمہ داری ظاہر ہے کہ امن و امان کے قیام کے حوالے سے خیبر پختونخوا حکومت کی بھی ہے، لیکن یہ کلی طور پر یہ ناانصافی ہوگی یہ کہنا کہ جی مکمل طور پر ساری کی ساری ذمہ داری جو ہے وہ صوبائی حکومت کی ہے۔ یہ وفاقی حکومت کی بھی ذمہ داری ہے، یہ سیکیورٹی فورسز کی بھی ذمہ داری ہے، کیونکہ جو کرم ضلع ہے وہ ایسا ضلع نہیں ہے کہ اس کے چاروں اطراف میں کوئی بندوبستی جو اضلاع ہیں وہ واقع ہوں۔ یہ افغانستان کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اس کی سرحد افغانستان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، یہاں پہ بین الاقوامی تنظیموں کے لوگ موجود ہیں، یہاں پہ بیرونی سرمایہ کاری موجود ہے۔ ایم ایل ولی خان ایک انٹرویو میں باقاعدہ طور پر نام لے چکے ہیں کہ یہاں پر سعودی عرب کی انویسٹمنٹ ہے، یہاں پر ایران کی انویسٹمنٹ ہے، یہاں پر ٹی ٹی پی موجود ہے، یہاں پہ داعش موجود ہے، یہاں پہ فاطمیون اور زینبیون جیسی تنظیمیں موجود ہیں، یہاں پر باقی بھی کچھ تنظیموں کے لوگ جو ہیں موجود ہیں، غیر مقامی لوگ یہاں پہ موجود ہیں۔ تو ان سارے حالات کے ہوتے ہوئے یہ وہ حقائق ہیں کہ جن کے حوالے سے آپ کو میڈیا میں کچھ نہیں بتایا جاتا۔ اب یہ جو لاشیں برآمد ہوئی ہیں، پاکستانی میڈیا نے اس پر بالکل خاموشی اختیار کی ہوئی ہے اس وقت تک جب یہ ویڈیو میں ریکارڈ کروا رہا ہوں، اور یہ تقریباً 3 سے اوپر کا ٹائم ہے۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت کرم کے لوگوں کے اوپر کیا بیت رہی ہے۔ کرم کی جو آگ ہے وہ خدشات یہ ہیں کہ کرم تک محدود نہیں رہے گی، یہ آس پاس کے اضلاع میں بھی پھیلے گی، یہ پاکستان کے بڑے شہروں میں بھی پھیلے گی، اور خدا نخواستہ اگر اس جانب فوری توجہ نہیں دی گئی، فوری طور پر ایک بڑا ایکشن نہیں لیا گیا، حکومت جس طریقے سے غفلت کا مظاہرہ کرتی رہی، اس کے بعد پھر کوششوں کا آغاز ہوا، تو یہ کوششیں شروع دن سے ہونی چاہیے تھیں، ایک معاہدے پر شروع دن سے جو ہے اتفاق ہونا چاہیے تھا۔ اب اتفاق رائے تو ہو چکا ہے، لیکن اگر اتفاق رائے صرف آپ کو ایک معاہدے کی صورت میں نظر آتا ہے لیکن گراؤنڈ پر کچھ نظر نہیں آ رہا، اب باری ذمہ داری دونوں فریقین کے اوپر ہے کہ وہ اس معاہدے پر عمل درآمد کو یقینی بنائے۔ یقیناً ایک بڑا چیلنج ہے دونوں فریقین کے جو مشران ہیں ان کے لیے بھی، حکومتوں کے لیے بھی، صوبائی اور وفاقی حکومت اور جو ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے لیے بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہے کہ کرم کے معاملے سے کیسے نمٹا جائے۔ اب اس قسم کے واقعات اگر ہوں گے تو پھر ظاہر ہے کہ کوئی مزید جو ہے اس حوالے سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں انتہائی حساس نوعیت کے واقعات جو ہیں یہ خدشات ہیں کہ یہ ہو سکتے ہیں۔ آتے ہیں دوسرے معاملے کے اوپر۔ 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا جو کیس تھا، اس میں بانی پی ٹی آئی کو 14 سال اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو 7 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے اڈیالہ جیل میں قائم یہ جو احتساب عدالت تھی، اس کی عدالت نے یہ فیصلہ سنایا ہے، اور جہاں عمران خان کو جیل سے کمرہ عدالت لایا گیا اور بشرا بی بی بھی عدالت میں پیش ہوئیں، بشرا بی بی کو ادھر ہی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اس ریفرنس میں بانی پی ٹی آئی کو 14 سال، بشرا بی بی کو 7 سال اور بانی پی ٹی آئی عمران خان کو 10 لاکھ، بشرا بی بی کو 5 لاکھ روپے جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔ جرمانے کی عدم ادائیگی کی صورت میں عمران خان مزید 6 مہینے جیل بھگتیں گے، اور بشرا بی بی جرمانے کی عدم ادائیگی کی صورت میں 3 مہینے مزید جیل جو ہیں وہ بھگتیں گی۔ یہ جب فیصلہ سنایا جا رہا تھا تو نیب پراسیکیوشن ٹیم، دفاعی وکلاء اور میڈیا کے نمائندگان کی بڑی تعداد بھی موجود تھی۔ اس کیس کا پس منظر یہ ہے کہ 190 ملین پاؤنڈز یا القادر ٹرسٹ کیس میں الزام لگایا گیا ہے کہ عمران خان اور ان کی اہلیہ نے پی ٹی آئی کے دور حکومت میں برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی کی جانب سے حکومت پاکستان کو بھیجے گئے 50 ارب روپے کو قانونی حیثیت دینے کے عوض بحریہ ٹاؤن سے اربوں روپے اور سینکڑوں کنال مالیت کی اراضی حاصل کی۔
یہ کیس القادر یونیورسٹی کے لیے زمین کے مبینہ طور پر غیر قانونی حصول اور تعمیر سے متعلق ہے، جس میں ملک ریاض اور ان کی فیملی کے خلاف منی لانڈرنگ کے کیس میں برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی کے ذریعے 140 ملین پاؤنڈ کی وصولی میں غیر قانونی فائدہ حاصل کیا گیا۔ عمران خان پر یہ بھی الزام ہے کہ انہوں نے اس حوالے سے طے پانے والے معاہدے سے متعلق حقائق چھپا کر کابینہ کو گمراہ کیا۔ یہ رقم تصفیہ کے معاہدے کے تحت موصول ہوئی تھی اور اسے قومی خزانے میں جمع کیا جانا تھا، لیکن اسے بحریہ ٹاؤن کراچی کے 450 ارب روپے کے واجبات کی وصولی میں ایڈجسٹ کیا گیا۔ یہ پاکستان کی بڑی خبریں ہیں۔ ایک خبر کے حوالے سے آپ کو پاکستانی میڈیا میں بہت کچھ نظر آ رہا ہے، اور کرم کے جو بڑی خبر ہے، جو وہاں پہ بڑی ڈیولپمنٹ اور جو افسوسناک وہاں پہ صورتحال ہے، اس حوالے سے آپ کو پاکستانی میڈیا میں کچھ بھی نظر نہیں آئے گا۔ ڈیلی میدان کا یہ یوٹیوب چینل اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو یہ کر لیجئے، اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔